پاکستان کے اگر ہم نظام تعلیم کے حوالے سے بات کریں اور اسی طریقے سے ہم پاکستان سے باہر کے نظام تعلیم کے حوالے سے بات کریں, چاہے وہ امریکہ کا ہے, چاہے وہ انگلینڈ کا ہے, چاہے وہ جرمنی یا آسٹریلیا کا ہے, کیا سمجھتے ہیں کہ اکثر اوقات ہم لوگ اپنے بچوں کو یا اپنے ان فیملی ممبرس کے بچوں کو جو پاکستان سے باہر رہ رہے ہوتے ہیں ان کو فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, یا ان کی اٹھنا بیٹھنا, بات چیت کرنا, رہنا, ہم ان تمام چیزوں کو فالو کرتے ہیں, وہ دیکھو اس کا بچہ کتنے اچھے طریقے سے بات کرتا ہے, وہ دیکھو اس کا بچہ کتنے اچھے طریقے سے پڑھ رہا ہے, کتنی اچھی کلر سکیم کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, اس کو گفتگو کرنے کا بڑا سلیقہ ہے, تو کیا اس میں, وہ تو ہم نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بات کی کہ ٹیچرز کا کردار, پیرنٹس کا کردار, نظام تعلیم کا کتنا کردار ہے؟ دیکھیں, میں نے جیسا کہ شروع میں کہا تھا کہ سوسائٹی, پیرنٹس اور ٹیچرز یہ ٹرائنگل ہے, ان کا کمبینیشن ہے, مگر جو لوگ یہ سوال کرتے ہیں, میں آپ کو وارننگ دے رہا ہوں کہ کل کو آپ کا بچہ پوچھے گا کہ مجھے بھی اس بچے جیسے والدین دے دیں, پھر کیا جواب دیں, مجھے بھی اس بچے جیسی سہولیات دے دیں, مجھے بھی اس بچے جیسی انوائرمنٹ دے دیں, تو آپ لاجواب ہو جائیں گے. بالکل صحیح, تو بہتر ہے کہ ابھی سے اس کی پیشبندی کر لیں.